وخير البشر فخر أولاد آدم بشير نذير وكي هي خير البشر فخر أولاد آدم بشير نذير فقيه دو عالم ولطف مل وخلق مجسم ولطف مكمل وخلق مجسم بنيه غم خار و همدم غنی اور گدا کا پیارا محمد خدا کا محمد ہمارا محمد و گم گشت قوموں کا ہادی محمد و گم گشت قوموں کا ہادی جو عالم میں علم و عمل کا منادی وہ پیغمبر عزم خود اعتمادی شریعت جس کی بہت سیدھی سادی نہ دنیا پرستی نہ رہبانیت ہے معیشت بدامہ یہ روح